अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। मैं होम्यो डॉक्टर ज़हीर, आप देख रहे हैं होम्यो हेल्थ केयर। आज का जो मालूमाती प्रोग्राम है, जो वीडियो है, वो कानों के मुतल्लिक है, बहरेपन के मुतल्लिक है या कानों के अमराज के मुतल्लिक कह लें कि कानों से पस आती हो और बहुत शदीद पीप आती हो एक कान से या दोनों कानों से, और समात भी कम हो गई हो, सुनने की सलाहियत भी कम हो गई हो या बिल्कुल ख़त्म हो गई हो, और पीप है कि मुख्तलिफ़ अद्वियात खाने के बावजूद भी ख़त्म नहीं हो रही, खुश्क नहीं हो रही। बहुत से इंजेक्शन भी लगवा लिए हैं और एंटीबायोटिक्स भी खा ली है, मगर पस जो है वो खुश्क नहीं हो रही, ख़त्म नहीं हो रही और मुसलसल बहती जा रही है। और इसके साथ साथ कानों में मुख्तलिफ़ किस्म की आवाज़ें शुरू हो गई हैं, घंटियों की आवाज़ें आना शुरू हो गई है या मुख्तलिफ़ किस्म के ज़ोर की, शोर की आवाज़ें आना शुरू हो गई हैं, मुख्तलिफ़ किस्म के बाजों की या ढोल की आवाज़ की तरह की कान में आवाज़ें महसूस होती हैं और एक शोर सा महसूस होता है। मरीज़ जो है वो सो नहीं सकता, जागता रहता है और उसको नींद नहीं आती, नींद उसकी गायब हो जाती है। बहुत सी अद्वियात नींद वाली खाने के बावजूद भी थोड़ी देर के लिए सो सकता है, फिर उसकी आँख खुल जाती है। और इसके साथ साथ मरीज़ को दूसरे मसाइल भी जो है वो घेर लेते हैं, जैसे कि भूख की कमी है। नींद की कमी का तो वो शिकार होता ही है, भूख की कमी का भी शिकार हो जाता है, भूख नहीं प्रॉपर उसको लगती, सारे जिस्म में सुस्ती लागरी बहुत ज़्यादा पैदा हो जाती है और नकाहत और कमज़ोरी मरीज़ बहुत ज़्यादा महसूस करता है। और फिर अगर इसका प्रॉपर इलाज ना किया जाए तो फिर यही इन्फेक्शन जो है कानों की, ये अभी प्राइमरी स्टेज की इन्फेक्शन है और पहले दर्जे की है, जो कि कान के पहले हिस्से में मौजूद होती है, फिर ये दूसरे हिस्से में जाती है, फिर इसका तीसरा और आखिरी हिस्सा होता है, वहाँ पर ये पहुँच जाती है, जिसकी वजह से मरीज़ को मुख्तलिफ़ दिमागी मसाइल होना शुरू हो जाते हैं। मिसाल के तौर पर उसकी नींद तो पहले ख़त्म हो चुकी होती है, अब उसको जो है चक्कर भी आना शुरू हो जाते हैं, क्योंकि नाक का आखिरी जो हिस्सा है उसका कनेक्शन जो है दिमाग के साथ बहुत क्लोज़ होता है, इसलिए वहाँ पे अगर आखिरी हिस्से में इन्फेक्शन हो या पस वगैरह का वहाँ पर पैदा होना शुरू हो जाए तो फिर मरीज़ को जो है दिमागी मसाइल भी होना शुरू हो जाते हैं, जिसमें चक्कर आना भी एक शामिल है कि उसको नींद तो आती नहीं है, फिर चक्कर आते हैं, फिर उसके साथ वोमिटिंग भी होती है और भूख ख़त्म हो जाती है, नींद ख़त्म हो जाती है और मुख्तलिफ़ किस्म के जो है उसको तकलीफ़ें और मसाइल होना शुरू हो जाते हैं। अभी हम बात करते हैं बहरापन के लिए, जो अभी शुरू हुआ है कानों में किसी, देखें बहुत सारे मसाइल होते हैं जो हम अपने कानों की तरफ तवज्जो नहीं देते, कानों में मुख्तलिफ़ किस्म की चीज़ें हम घुसा कर खुजाना शुरू कर देते हैं, जैसे कि माचिस की तीली वगैरह या चाबी। आम तौर पर देखा गया कि लोग बैठे बैठे चाबी को अपने कान में डाल लेते हैं और उससे ख़ारिश करना शुरू हो जाते हैं, या कोई तिनका या माचिस की तीली वगैरह, या फिर जो ये कॉटन बड्स होते हैं इनके साथ कान की एक हैबिट बन जाती है। मैंने लोगों को अपनी कारों में रखे हुए देखा है कि उन्होंने डैशबोर्ड के ऊपर कॉटन बड्स रखे हुए हैं, गाड़ी चलाते चलाते वो कान को खुजा रहे होते हैं, इस तरह से ख़ारिश कर रहे होते हैं। हालांकि कान साफ़ होता है, कान के अंदर कोई मैल नहीं होती, ना ही कोई ज़ख़म होता है, ना ही खुश्की होती है और ना ही कान के अंदर कोई ऐसी चीज़ है जिससे वो साफ़ कर रहे हो, बल्कि वो एक हैबिट बन जाती है, एक उनको मज़ा आना लग जाता है, वो ख़ारिश करते हैं और उस ख़ारिश से उनको एक सुरूर मिलता है, एक मज़ा आता है, और उसको वो बार बार दिन में 3-4 दफ़ा, इससे भी ज़्यादा टाइम तक लोग वो कानों में अपने कॉटन बड्स डाल कर उससे वो ख़ारिश करते हैं और उनको घुमाते रहते हैं। ये ज़्यादातर ऐसे लोगों के साथ अमूमन देखने में आया है जो हैंड फ्री का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा करते हैं, या कानों में एयरपॉड्स जो है वो लगाते हैं, या फिर हेडफोन वगैरह कानों में लगा के तेज़ मौसीकी सुनते हैं, या तेज़ आवाज़ में गाने वगैरह या म्यूज़िक वगैरह जो सुनते हैं, उनको ये मसाइल ज़्यादा होना शुरू हो जाते हैं। उनके कानों में कोई इन्फेक्शन नहीं होती, बल्कि उनको एक ख़ारिश का एहसास होता है और वो फिर उसी ख़ारिश को मुख्तलिफ़ चीज़ों से करने की कोशिश करते हैं। वो कानों में फिर कॉटन बड्स
یا پھر چابی کے ساتھ یا تنکے کے ساتھ یا ماچس کی تیلے کے ساتھ خارج کرتے ہیں، اور پھر اسی وجہ سے ان کے کانوں کے اندر انفیکشن ہو جاتی ہے، کانوں کے اندر زخم بن جاتے ہیں، اور پھر پس پڑ جاتی ہے، اور پھر پس بہنا شروع ہو جاتی ہے، اور بعض اوقات انفیکشن اتنی زیادہ ہو جاتی ہے کہ عام ادویات سے، عام قسم کے انجیکشن یا اینٹی بایوٹک سے یہ ٹھیک نہیں ہوتی، اور پھر بہت زیادہ ان کو ٹائم دینا پڑتا ہے اور مختلف قسم کی ادویات استعمال کروانا پڑتی ہے، جس کے بعد جا کر یہ پھر ٹھیک ہوتی ہے۔ اور اگر خدا نخواستہ اس کو زیادہ دیر ہو جائے تو بیماری پھر دوسرے درجے میں چلی جاتی ہے، دوسرے درجے میں مڈل آف ایئر یعنی کان کے درمیانی حصے میں یہ جا پہنچتی ہے، اور پھر وہاں بھی اگر علاج کو ہم اگنور کریں یا اس میں سستی دکھائیں تو پھر یہ آخری درجے میں، تیسرے میں اینڈ آف دی ایئر یعنی کان کے آخری حصے میں چلی جاتی ہے، اور دماغ کے ساتھ جا کر انفیکشن جو ہے وہاں پر بننا شروع ہو جاتی ہے۔ تو اس میں ہم جو انفیکشن کی میڈیسن ہے جو یوز کرواتے ہیں، جس میں عام طور پر پائروجینم ہے، ایکینیشیا ہے، بیلاڈونا ہے، اور اس طرح دوسری میڈیسن ہے جو کہ ہم درد میں اور پس میں مریض کو استعمال کرواتے ہیں۔ ان کے ساتھ 6 ایکسپیڈنسی میں بھی ادویات ایسی ہیں اور بہت ہی اچھی ہیں، اور جن کے رزلٹ بھی بہت اچھے ہیں۔ جب ہم کان کے لیے فوری انفیکشن کو ٹھیک کرنے کے لیے جو ادویات دیتے ہیں 1 ایم میں یا 200 پوٹینسی میں، اس کے ساتھ ہی 6 ایکسپیڈنسی میں بھی ہم میڈیسن دیتے ہیں، اور کچھ عرصے تک 1 ایم اور جو ہے 200 پوٹینسی والی میڈیسن استعمال کروانے کے بعد بند کروا دیتے ہیں۔ پھر یہی 6 ایکس والی میڈیسن یہ کنٹینیو چلتی رہتی ہیں 2 سے 3 مہینے تک، 4 مہینے تک، جس سے مریض بالکل ٹھیک ہو جاتا ہے اور اس کے کانوں کے مسائل بالکل حل ہو جاتے ہیں۔ آج میں آپ کو جو ہے اسی طرح کی جو ہے 6 ایکسپیڈنسی میڈیسن بتاؤں گا، جس کے استعمال کرنے سے انشاءاللہ تعالیٰ یہ جو کانوں کے مسائل ہیں، جب آپ دوسرے ادویات کے ساتھ مریض کو استعمال کروائیں گے تو یہ بالکل ٹھیک ہو جائیں گے۔ تو چلیں میڈیسن کی طرف چلتے ہیں، اور میں آپ کو بتاتا ہوں جو کہ میڈیسن ارلی سٹیج کی انفیکشن کے لیے یا بہرے پن کے لیے کانوں کی میڈیسن، جو کسی بھی وجہ سے بہرا پن ہوا ہو، ڈیفنس ہو گئی ہو، اونچا سننے لگ گیا ہو، یا بالکل سماعت کم ہو گئی ہو، ختم ہو گئی ہو، تو اس میں ہم جو میڈیسن 6 ایکسپیڈنسی میں دوسری میڈیسن کے ساتھ استعمال کرواتے ہیں وہ فیرم فاس ہے، اور کالی فاس ہے، میگنیشیا فاس ہے، کالی سلف ہے، اور کالی میور ہے۔ یہ 5 ادویات ہیں جو کہ 6 ایکسپیڈنسی میں ٹیبلٹ فارم میں آپ نے لینی ہے۔ میں آپ کو دکھا بھی دیتا ہوں، یہ اس طرح سے ہوگی۔ یہ دیکھیں میرے پاس جو میڈیسن ہے یہ اس طرح سے، یہ 6 ایکسپیڈنسی میں ٹیبلٹ ہوتی ہے، یہ چھوٹی چھوٹی ٹیبلٹ ہے، تو دیکھ لیجئے یہ ہے چھوٹی سی ٹیبلٹ ہوتی ہے جو کہ ہم مریض کو دیتے ہیں۔ 2 گولیاں صبح، 2 دوپہر، 2 شام آپ نے ان کو شروع کروانا ہے، اور یہ جو ہے اس میں ایسا ہوگا کہ آپ کے جو 5 ادویات ہیں یہ 10 گولیاں بن جائیں گی۔ 2 ایک میڈیسن کی گولیاں جو ہیں وہ 2 کی خوراک ہے، اور آپ نے 5 میڈیسن میں سے 2 گولیاں لینی 6 ایکسپیڈنسی میں ہی ہے۔ تو ایسے ہی فیرم فاس کی 2 گولیاں لے لیں گے، کالی فاس کی 2 گولیاں لے لیں گے، میگنیشیا فاس کی 2 گولیاں لے لیں گے، کالی سلف کی 2 گولیاں لے لیں گے، اور کالی میور کی 2 گولیاں لے لیں گے، اور ان کو پانی کے ساتھ کھا لیں یا منہ کے اندر ڈال کر چوس کے چبا کر کھا لیں۔ تو انشاءاللہ یہ آپ مسلسل مریض کو استعمال کروائیں گے باقی ادویات کے ساتھ، جس میں آپ نے اگر میڈیسن دی ہے پائروجینم، ایکینیشیا، بیلاڈونا، یا اور دوسری میڈیسن جو سوج کو، درد کو اور انفیکشن کو ختم کرنے والی ہیں، ان کے ساتھ یہ ضرور 5 جو ہے 6 ایکسپیڈنسی والی میڈیسن آپ دیں گے۔ اب اسی طرح چلتے ہیں کہ اگر مریض کو اونچا بھی سن رہا ہے اور اس کے ساتھ کانوں میں گھنٹیاں بھی بج رہی ہیں، درد بھی ہے، اور خارش بھی بہت زیادہ ہے، اور مریض کو باقی مسائل بھی ہیں، نیند جیسے ختم ہو گئی ہے، بھوک ختم ہو چکی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ مریض کے کانوں میں پس بھی بہت زیادہ ہے، اور پس بھی بہت زیادہ بہہ رہی ہے، یا وہ کان کو جب
ایک طرف کر کے لیٹتا ہے تو پس باہر آنا شروع ہو جاتی ہے۔ تو ایسے مریض کو باقی ادویات کے ساتھ جو 200 پوٹینسی میں یا 30 پوٹینسی میں آپ دیں گے، اس کے ساتھ پھر جو 6x پوٹینسی میں میڈیسن دینی ہے کہ جب کانوں سے پس بھی آ رہی ہو، وہ کلکیریا سلف ہے، فیرم فاس ہے، کالی میور ہے، سلیشیا ہے اور کالی فاس ہے۔ یہ بھی 5 میڈیسن بنتی ہیں اور ان کو بھی 6x پوٹینسی میں 2 گولیوں کی یہ خوراک ہے پانچوں کی، یعنی 10 گولیاں، چھوٹی چھوٹی گولیاں ہوتی ہیں اس سائز کی۔ میں آپ کو دوبارہ دکھا دیتا ہوں، یہ دیکھیں اتنی سی گولی ہوتی ہے چھوٹی سی، یہ 2 گولیاں ایک دوائی کی آپ نے لینی ہے، ٹوٹل یہ بن جائیں گی 10 گولیاں۔ تو اسی طرح صبح، اسی طرح دوپہر کو، اسی طرح رات کو چوس کر چبا کر یہ کھا لیں گے، اور باقی ادویات بھی جو آپ مریض کو بتائیں گے وہ بھی لے گا مریض، تو انشاءاللہ تعالیٰ ان سے آپ دیکھیں گے بہت جلدی ریلیف ملے گا۔ کانوں کی خارش ہے، کانوں میں پس ہے، یا اونچا سنتا ہے، گھنٹیاں بجتی ہیں، یا کانوں میں مختلف قسم کی انفیکشنز ہو چکی ہیں، زخم بن گئے ہیں، پھوڑے ہیں، پھنسیاں ہیں کانوں کے اندر، اور کان کا پردہ جو ہے وہ متاثر ہو رہا ہے، اور مریض کے کانوں میں بہت زیادہ پیپ بہہ رہی ہے، تو یہ استعمال کرنے سے انشاءاللہ یہ مسائل بالکل حل ہو جاتے ہیں۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو آج کا معلوماتی پروگرام کانوں کے متعلق ہومیوپیتھک ادویات کا اچھا لگا ہوگا۔ میں ہوں ڈاکٹر ظہیر، بہت ساری دعاؤں کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا۔ السلام علیکم۔